बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद आमिर सियाल। दोस्तों, आईने पाकिस्तान के आर्टिकल 106 और 260 को 1974 में बदरिया दूसरी तरमीम यानी सेकंड अमेंडमेंट के तहत कादियानियों को गैर मुस्लिम करार दे दिया गया था और आर्टिकल 260 में सब आर्टिकल 3 ऐड किया गया और वाज़िया किया गया कि वो अफराद जो अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला के आखिरी नबी नहीं मानेंगे और इनके बाद भी अगर किसी नबी को क्लेम करेंगे तो ऐसे अशख़ास गैर मुस्लिम हैं। लिहाजा कादियानियों पर पाबंदियाँ लगा दी गई कि वो अपनी इबादत गाहों को मस्जिद ना कहेंगे और ना अज़ानें देंगे, ना ही अपने दीन की तबलीग करेंगे। लिहाजा इस तरमीम के बाद से कादियानियों को अपने फितना को तरवीज देने से रोक दिया गया, लेकिन इसके बाद कादियानी बड़ी चालाकी से अक़लियती कोटे पर हासिल सहूलियात के मज़े लूटने लगे और बड़े बड़े सरकारी ओहदों पर बराजमान हो गए, जबकि अंदर ही अंदर उन्होंने अपनी साजिशें जारी रखीं, लेकिन अपने आप को वो मुसलमान ही कहलवाते रहे। आम मुसलमानों की तरह कलमा पढ़ते थे, नमाज़ें पढ़ते थे और बाकायदा जलूसों की शक्ल में अपने फितना कादियानियत की तबलीग करते थे और सादा लोगों को बहला फुसला कर और पैसों का लालच देकर लोगों को गुमराह करते रहे थे। इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए 26 अप्रैल 1984 को जनरल ज़िया के दौर में एक ऑर्डिनेंस जिसका नाम था एंटी इस्लामिक एक्टिविटीज़ ऑफ कादियानी ग्रुप, लाहौरी ग्रुप एंड अहमदीज़ प्रोहिबिशन एंड पनिशमेंट ऑर्डिनेंस 1984 जारी कर दिया गया। इस पर कादियानियों को परेशानी लाहक हो गई। उन्होंने मुख्तलिफ़ फ़ोरम पर इस ऑर्डिनेंस के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई। जब कोई फ़ायदा ना हुआ तो उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में रिट दायर कर दी और इस केस को फेडरल शरीयत कोर्ट ने सुना और उसका फ़ैसला किया। कादियानियों का मौक़िफ़ था कि चूँकि इन्हें 1974 में बतौर अक़लियत मान लिया गया है, लिहाजा इन्हें अक़लियत कम्यूनिटी के हकूक़ दिए जाएँ। असल में 1984 के ज़िया ऑर्डिनेंस में जो कानून में तब्दीली की गई थी उसमें पाकिस्तान पीनल कोड की दफ़ा 298 में बी और सी बतौर झैली शिक्कों का इजाफ़ा किया गया, जिसके मुताबिक कादियानी अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकते, किसी अहमदी को सहाबा कराम का रुतबा तक पहुंचाने की जसारत ना करेंगे और ना ही अमीरुल मोमिनीन के अलकाबात देंगे और उम्महातुल मोमिनीन यानी मिर्ज़ा मलऊन की बीवी वगैरह को अज़वाज मुतहरात के साथ मुमासिलत ना दी जाएगी और ना ही मिर्ज़ा मलऊन के किसी घरेलू फ़र्द को अहले बैत अलैहिस्सलाम के बराबर तसव्वुर करवाने की कोशिश की जाएगी। इसी तरह ना ही ये अज़ानें दे सकेंगे और ना ही अपनी इबादत गाहों को मस्जिद कह सकेंगे। दोस्तों, कादियानी एक फ़ितना है, इसकी सरकोबी बड़ी ज़रूरी है। ये आईने पाकिस्तान के मुनाफी चलते हैं, अपने आप को मुसलमान कहते हैं और कलमा भी पढ़ते हैं, नमाज़ें भी पढ़ते हैं और अपनी औलादों को कलमा पढ़ाकर बाद में मिर्ज़ा मलऊन को नबी यानी अल्लाह ताला का पैगंबर बनाकर पेश करते हैं। इसलिए ये कादियानी मुर्तद हैं, कलमा पढ़ कर मुनहरफ हो जाते हैं। ये बात समझ से बालातर है कि इस लॉकडाउन के माहौल में गवर्नमेंट की जानिब से बग़ैर किसी जवाज़ के इस फितना को दोबारा हवा देने की क्या ज़रूरत पड़ी। इस तरह के हसास मामलात को बड़े गौर व खोज के बाद ही छेड़ा जाना चाहिए। हाल ही में कैप्टन सफदर ने कौमी असम्बली में खड़े होकर नामूस रसालत की बात करते हुए कहा कि ख़त्म नबूवत का हलफ सब के लिए ज़रूरी है। इस हवाला से थोड़ा सा क्लिप ये देख लें आप। अकीदा ख़त्म नबूवत का सर्टिफिकेट न सिर्फ पार्लियामेंट में होना चाहिए बल्कि अफवाज पाकिस्तान में जो सिपाही से लेकर कैडेट तक जाए उसको भी अकीदा ख़त्म नबूवत का सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। आला अदालतों के जज साहिबान, अकीदा ख़त्म नबूवत पे आपको भी ईमान की शहादत देनी पड़ेगी। अगर इस कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी का जो शोबा फिजिक्स है उसका नाम चेंज न किया गया, मैं हर रोज यहाँ
احتجاج بھی کروں گا. میں یہ چاہ رہا ہوں کہ فوج پاکستان کے اندر قادیانیوں کی بھرتی پر پابندی لگائی جائے, احمدیوں کی بھرتی پر پابندی لگائی جائے. کیا یہ لوگ جو ہمارے نبی کے ختم نبوت پر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رقیق حملے کرتے ہیں, کیا اس کے نام پہ یہ بننے والے ملک سے وفادار ہوں گے؟ آقا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے نالین پاک پہ ہماری نسلیں قربان ہو, ہم ان کی ختم نبوت پر ایمان رکھتے ہیں. یہ پاکستان ہے, عالم برزخ ہے, روز محشر ہے, شفاعت ہے, ایک طرف جنت ہے, ایک طرف دوزخ ہے. آج فیصلہ کر لو کہ نبی کے دشمنوں کو اس ملک کے اندر ہم اہم عہدوں پر نہیں دیکھنا چاہتے. اس قادیانی فتنے کو انگریز دور حکومت میں ہی مسلمانوں کو دبانے کے لیے لانچ کیا گیا تھا. اگر اسی وقت ہی اس فتنے کو دبا دیا جاتا تو آج ان کا نام و نشان تک نہ ہوتا. ایک دفعہ 1898 میں مرزا قادیانی نے منٹو پارک لاہور میں لوگوں کا ہجوم اکٹھا کر کے اپنے تماشے کا سٹیج سجایا اور اعلان کر رہا تھا کہ اگر آج مرزا قادیانی نبوت کے دعوے میں جھوٹا ثابت ہو گیا تو یہ سٹیج چھوڑ کر چلا جائے گا. کافی مسلمان عالم دین اس کے مقابلے میں آئے لیکن وہ کسی سے بھی زیر نہ ہو سکا. اسی دوران حضرت پیر سید مہر علی شاہ گولڑا شریف والے اتفاق سے حکیمہ والا بازار کی جامعہ مسجد نظامیہ میں موجود تھے. پیر مہر علی کو اس واقعہ کے متعلق بتایا گیا تو انہوں نے مرزا کے مقابلے میں جانے کی ٹھان لی. آپ منٹو پارک پہنچے اور سٹیج پر کھڑے ہو کر کہا کہ یہ شخص نبوت کا دعوے دار ہے جبکہ میرا دعویٰ ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں اور ان کے بعد کوئی بھی نبی نہ آیا ہے اور نہ ہی کبھی آئندہ آئے گا. لہٰذا میں کہتا ہوں یہ شخص جھوٹا ہے, اس لیے میں اس سے کہتا ہوں کہ یہ نبوت کا دعوے دار ہے. میں غلام ابن غلام ہوں اور مجھے کالی کملی والے نے اپنی ولایت سے نوازا ہے. لہٰذا پیر مہر علی شاہ صاحب نے مرزا سے قادیانی سے 4 سوال کیے. مرزا قادیانی سے کہا اگر تم ان 4 سوالات کا جواب دے دو اور اپنی صداقت کا ثبوت دے دو تو ٹھیک, ورنہ پھر میں اس کی تردید کرنے کی غرض سے بفضل باری تعالیٰ ان سوالات کا جواب خود دوں گا. مرزا قادیانی حکم دے کہ دریائے راوی اپنا موجودہ رخ تبدیل کر کے فی الفور اس پنڈال کے ساتھ ساتھ بہنا شروع کر دے. پیر صاحب نے کہا ایسا کرو نہیں تو میں کر کے دکھاتا ہوں. اس کے بعد پیر صاحب نے دوسرا سوال کیا کہ ایک نہایت پاک باز کنواری لڑکی کو پنڈال کے نزدیک چوطرفہ پردے میں رکھ کر مرزا قادیانی دعا کرے کہ بغیر مرد کے اختلاط کے اللہ کریم اس لڑکی کو اسی جگہ پر ایک لڑکا دے جو اس کی نبوت یا میری ولایت کی تصدیق کرے. اس کے بعد پیر صاحب نے اس سے سوال کیا اپنے لعاب دہن سے باہر کڑوے پانی کے کنویں کو میٹھا کر دے یا پھر میں کر کے دکھاتا ہوں. اس کے بعد چوتھا سوال انہوں نے کیا کہ وہ مجھے شیر بن کر کھا جائے یا میں اس کو شیر بن کر کھا جاتا ہوں. پیر صاحب کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکل رہے تھے کہ گردن سے شیر کے بال نمودار ہونے لگے. پیر صاحب کی گردن سے شیر کے بال نمودار ہونے شروع ہو گئے. لیکن آپ کے ساتھ کھڑے آپ کے مرید آپ کے خلیفہ ایک بزرگ نے فوراً آپ کی گردن مبارک پر ہاتھ رکھ کر کہا کہ سرکار شریعت اس پہ رحمت اللہ عالمین آپ رحمت اللہ علیہ اپنی اصل حالت میں آ گئے. مگر اسی دوران مرزا قادیانی سٹیج چھوڑ کر بھاگ گیا. بعد میں سرکار اس واقعہ کی یاد آنے پہ فرماتے ہیں کہ اگر مولوی صاحب نے مجھے روکا نہ ہوتا تو میں اس سے تحت الثری میں بھی ڈھونڈ کر ختم کر دیتا.
مگر اللہ کی مرضی یہ نہ تھی۔ تو یہ بڑی کلیئر بات ہے کہ مرزا قادیانی ایک جھوٹا شخص تھا، ایک لعین تھا، ملعون تھا۔ یہ فتنہ پھیلایا گیا ہے، اس نے اپنی دکانداری چلائی ہے، اپنے مقاصد کے لیے یہ سارا یہ واویلا کر رہے ہیں۔ اس وقت آئین پاکستان قادیانیوں کو اپنے فتنے کی ترویج کی اجازت نہیں دیتا اور اپنی عبادت گاہوں کو مسجد نہیں پکار سکتے، یہ اذان بھی نہیں دے سکتے۔ جب غیر مسلم اقلیت مان لیا جائے گا تو ان کو ہر چیز کی اجازت دینی پڑے گی، جو کہ آئین کے خلاف ہے۔ اقلیتی کمیشن کی شقوں کو اگر تفصیل سے پڑھا جائے تو اس میں ہر اقلیتی جماعت کو علی اعلان اپنی سرگرمیاں منعقد کرنے کی اجازت ہے اور ریاست ان کو حتی الوسع تعاون بھی فراہم کرتی ہے۔ یاد رکھیں، پاکستان کی کوئی اقلیت حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اپنے کسی پیشوا کو نعوذ باللہ نبی نہیں کہتے۔ یہ گستاخی صرف قادیانی کرتے ہیں۔ اب یہ بات قادیانیوں کے حوالے سے بڑی تشویشناک ہے۔ جس طرح ہندو ہولی یا دیوالی کا تہوار، عیسائی ایسٹر یا کرسمس کا تہوار علی اعلان مناتے ہیں، کیا نعوذ باللہ آئندہ قادیانی اعلانیہ قادیانی سالانہ جلسہ بھی منعقد کریں گے؟ مرزا قادیانی جس کو وہ نبی کہتے ہیں کی پیدائش کا دن اور موت کا دن بھی منایا جائے گا۔ اس فیصلے سے قادیانیوں کو آئین کے مطابق اب اپنی شناخت بحیثیت اقلیت تسلیم کرنا ہوگی، جبکہ اس آئینی شق کو وہ مانتے ہی نہیں اور خود کو مسلمان کہتے ہیں، اور اقلیت نہیں مانتے، اس لیے ان کو اقلیت والے حقوق بھی نہیں دیے جا سکتے، کیونکہ وہ نہ صرف غیر مسلمان ہیں بلکہ مرتد ہیں۔ لہٰذا یہ بڑی واضح اور کلیئر بات ہے کہ یہ مسلمانوں کے لیے بڑی حساس قسم کے ایشوز ہیں، ان کو نہ چھیڑا جائے۔ قادیانی طبقے کو، جو کہ ایک فتنہ ہے، اس کو یہیں پہ ختم کر دیا جائے اور ان کو آگے بڑھنے سے